أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين والحمد لله رب العالمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم الرؤوف الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد مالك الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائے تو سوا کر سمود لیج تجربہ تو چال سمی وہن سیرمی مارکا موتی لالا جی ماں سو جڑی مار تب جائی پرتیم ہنسنا کبار مجھے واجب احترام مسلمان بھائیو دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ ومغفرتہ تمام تعریف و حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالی کی پاک و برکت ذات الہی جیلا وحدہ لا شریک لہ واحد ہمیشہ حمد و رحمت لکھے کروڑے درود و صلوات نبی رحمت شفیع امت محبوب کائنات خاتم النبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین ذات صفات و اعلی جیلا مجھا دوستو گفتگو خاک میں سنے حضور سنے آقا مقام ملی کرے درود شریف صلاۃ و سلام پڑھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مالک کائنات خالق ارض و سماء اللہ رب العالمین قرآن کریم فرقان حمید میں فرمایا وحامیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا كنا منذرین قسم ہے روشن کتاب جو اسائل کی برکت والی رحم میں لاکھوں آہے لاکھوں آہے انا كنا منذرین بے شک اساں تجاری در آئیم سمجھا دوستو ہی بابرکت نہیں ہوں شعبان المعظم جن کے آقا علیہ السلام فرمائے شعبان شہری سمجھا دوستو نمی روحات بھی آگئی تھی کہ شکری کا آت سے جو گنیت ہو یعنی چھوٹکارے باری رات کی چھوٹکارے باری رات اور آگے خبر نہ دی تو چھوٹکارے باری رات آگے کیا نبی کریم رؤوف الرحیم سنیا علیہ السلام جو پیار و فرمان بدھو مجھے آقا مجھے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل فرمایا اے مجھے دوستو مشکات شریف کی حدیث
वसल्लम असांजे महबूब जी उम्मत अल्लाह फज़ल फरमायो आवाज़ फरमाई आहे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए तो रब्बे कायनात दुनिया दे आखिरी जो आसमान दे नज़ूल फरमाई दुआ मुझो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिन फरमाया था रब करीम इला अन कराई दुआ हल मिन साइलिन आहे को सवाल करण वारो दुआ करण वारो त दुआ कबूल कयास आहे मुखा मग़फ़िरत घुरण वारो त उन जी तौबा कबूल कया आहे मुखा को बख्शिश करण वारो त उन खे बख्श करे छॾिया आहे को मुखा सिहत तंदुरुस्ती घुरण वारो त उन खे सिहत अता फरमाया आहे को मुखा रिज़्क़ घुरण वारो त उन खे रिज़्क़ नसीब फरमाया यानी दुनिया वाले आसमान ते नज़ूल फरमाई दुआ सुनी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया अल्लाह तबारक व तआला का निशान के मुताबिक वरी बाद की बख्शिश पे फरमाई दुआ जेतरी बख्शिश का मुझे दोस्तों मुझे भाइयों एक बार में जा मुझे दोस्तों कितना कैसा बख्श कंदासी माफ कंदासी पर अल्लाह की रहमत को शाद दिया सुनी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए तो एक रब्बे कायनात दुनिया दी आखिरी उन्हीं आसमान ते तशरीफ फरमाई दुआ जे उन्हीं दी शान के मुताबिक नुज़ूल फरमाई दुआ ऐ ऐलान की दाहिम ऐ अल्लाह तबारक व तआला बख्श फरमाई दुआ महजन तालन के महजन बंदन के तरह के मुझे दोस्तों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साली फरमायो मुझे जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कल बजे बकरुन के बारन के तरह अल्लाह तबारक व तआला बंदा बंदा माफ फरमाई दुआ यानी बनु कल बवारा उन्हें हिदायत के वाला तमाम कसीर तादाद में धुआं बकरू चारीदा धारीदा चारीदा याद रखो मुझा दोस्तों हिकर को बकरी के ज़िबा कयो ने जवार सावा कयो ये टोटल जेकी जमात बैठी आ त मुझा दोस्त सुबह का शाम दी विधि सा गणी न सखदासी ओतरू मुझा दोस्तों यानी कि हजारन में उन्हनि बकरी हुजन ये समझो मुझा दोस्त सबन में उन्हनि बकरी हुजन उन्हनि जे जिस्मन जान जे मथा की तरह बात थींदा असांखे मुझा दोस्त इंसान के वारा घटि थींदा आहिनि पर रिढुन ऐं बकरनि जे मुझा दोस्त उन्हनि मवेशियुनि जे मथा उन्हनि माल मताज जे मथा बार कसीर तादाद में थींदो आहे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फरमायो ओतरन बारन के अल्लाह इन रात में बख्श फरमाई दुआ माफ फरमाई दुआ है सुभान अल्लाह मुझे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सय्यदा तय्यबा ताहिरा आबिदा अम्मा आयशा सिद्दीका मोमिन की अम्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के फरमाया था ए आयशा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 शोबान वासिम की रात चाहती दुआ हल तदरीन मा हादा फी लैला यानी लैलतिन निस्फ मिन शअबान 15 शोबान वासिम की करार केड़ो मामलो थी दुआ अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिन फरमाया क़ालत मा फीहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्षमा विरोधी दुआ अल्लाह या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुझे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वफीहा अन यकुबा कुल मौलूद बनी आदम फी हादिहि सना यानी 15 शौबान वासिम की रात जितना भी कुल कायनात में मुझे दोस्तों इतने ज़िले की गाती कही बने एक सुबह की गाती कही बने मुझे दोस्तों
دوستو ایک ملک دی گال کی کئی بنے ہت مجا دوستو کل کائنات دی گال کی پیانے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن فما کل بنی آدم فی هذه السنہ ان رات میں جترا بار جمدہ ہیں انہاں جا اللہ تبارک و تعالی نالا لکھا ہے اے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اکتب فرمایا مجھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما فیہا ان یکتب کل حالکم بنی آدم اے جترا انسان ہے دنیا میں فوت تھیندا مردا اللہ تبارک و تعالی اور اترا نالا لکھا ہے اکتب آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں تھا انسان جان نیک عمل صالح عمل جے کی ہودا ہوئے ہن مدری شعبان معاصم دی رات نتھے کھیا ویندا اجا پیا کار صلوات والسلام فرمائیں تا ہن رات میں اللہ تبارک و تعالی جترو بار مہینہ جو انسان کے رزق نے امید اللہ تبارک و تعالی وری اوترو نے جے رزق نے نصیب میں انداز دے مطابق خراج یعنی مجھا دوست سولی سندی نے جو ہی وہا راتا اتنا رات کے شب بارات انہیں کر سجوری دعا یعنی چھوٹکارے والی رات جو شب بارات انہیں کر سجوری دعا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پیار و صحابیہ حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ جن کا فرمائی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ تبارک و تعالی ان 15 شعبان المعصم ایران معرض کے اوپر شان جے مطابق نزول فرمائی دا دنیا اور آسمان پہ پانی تجلی رکھاری دعا پر مجھا دوستو کل کائنات کی رب بخشی دعا معاف فرمائی دعا پر من معلوم کیا جانے بخش فرمائی دعا رات میں میرا مجھا دوستو ایکڑا وہ جے کو اللہ تبارک و تعالی سگر کے شریک کرے یعنی خدا کی ذات اللہ تبارک و تعالی کی ذات وحدہ لا شریک لہ وہ خالقہ وہ مالکہ وہ اکیلوہ انہیں جو کوئی مت کونے کو بے نیازہ وہ خالقہ مالکہ کل کائنات کے اکیلو حلائے تو وہی رزق لیندرا وہی روزی لیندرا وہی حیاتی لیندرا بیو مجھا دوستو انہیں کے نربش کر بھی دعا کیونکہ یہ کوئی انسان صاف کر دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تھا سار کئی بیماریاں یہ سکن کاٹن کے باہر فوراً ان کی جمڑی بن دیا یہ پیٹرول ہارے کرے تیل ہارے کرے پیری جے مجھا دوستو فوراً ہوئے کاٹ سڑی بھی دیوہن یا سانجا انسان جا دیکھی نیک عمل صالح عملہین وہ مجھا دوستو ساکی سنسار پلاسی نفرت پلاسی کینو پالیداسی حسد پالیداسی مجھا دوستو سانجا عملہ بے انہی چٹو کیا بیدہ جو اللہ تبارک و تعالی بابرکت رات میں انہیں کی نبخش فرمائی تو درود پر مجھے آقا جنہ قابلی کرے دو صلاة سوری پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ تو مجھے دوستو ہی بابر کا درات چمکاریہ انہی رات میں مجھے دوستو ہماری گرجو مالی فردس یہ برسات کندیا کنڑا کا سبات تھاور کھدا سی برسانے تھا میں کھنی برسات پہ پانی میہ جو گھنوں جمع تھے سو مجھا دوستو یعنی اللہ دی رحمت وارو میہ وسلوا بھلائن وارو میہ وسلوا مجھا دوستو وہ عرض جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی حدیث مبارکہ اے مجھا دوستو اور حدیث بگاری کل تک پہنچے تو حدیث کا بیر صحیح مسلم مائن صحیح بخاری مجھا دوستو یہ آخری کو نہ قرآن مجیدی کی آیت کریمہ ہے تا قرآن مجید کا بعد میں صحیح بخاری پڑھ لیں نہ قرآن مجیدی کا آیت نہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کو فرمان ایسا کے ملے تو تا مجھن فرمان میں صرف صحیح بخاری صحیح مسلم پڑھ لیں یہ بکونے کو
کترا بھی حدیث میں ذخائر موجود کینے بھی کونے کو موجود سنہ قرآن مجید کی آیت کریمہ میں موجود ہے المقصد موجود سور کو جدید دور میں جدید دور جا مان چھوکرا نوجوان جو تا صحیح بخاری کی حدیث دی ساکے کبھی انہیں کے من ناس صحیح مسلم دی کھپے سو صحیح مسلم دی بھی حدیث صحیح بخاری دی بھی حدیث مرتبہ موجود ہے الموجود سو راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں تھا السلام فرماؤ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جو پیارا فرمان وہ مجھا دوستو دنیا وارا چنتا ہر مراد 15 شعبان مؤذن کی رات ہو جاگا یہ سنن جہاز مطابق نسو پریتا جکی کنتھا انہیں کے دنے چلو 15 شعبان مؤذن دی کا فضیلت کونے کا وہ مجھا دوستو یہ فضیلت نہ ہے تو مجھا دوستو یہ حدیثو کتھائیں پھر یہ حدیث مواد رکھی ہوئی بعد میں حدیثہ مجھے دوستو صحیح بخاری دی صحیح مسلم دی حدیثہ مجھے دوستو اللہ دی رحمت لازمی نہ ہے جب کو 15 شعبان موزن دی راتی بھلائی برکت پہنچی جائے کہ اللہ تبارک و تعالی فرما حبیب والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین سورۃ دخان جو منہوار کا پڑھ جو ترجمہ میں پڑھ جو خبر کر دی اللہ تبارک و تعالی فرما قسم روشن کتاب ہے جو اسائل کتاب کے بھلار وارن برکت وارن رات نازل فرمایا ہوا مجھا دوستو وقات برکت والی رات ہوندی نا رات ہوندی نا لیلۃ القدر جو مقام لگا انتا قرآن مجید کی صحیح سورۃ کریمہ ہے پر مجھا دوستو ہنا رات جو بھلائیا مجھا دوستو یوم عرفہ والی رات جی بھی بھلائیا عید الفطر والی رات جی بھی بھلائیا دہی محرم الحرام کی رات جی بھلائیا پر مجھا دوستو 15 شعبان مؤذن کی رات بھی بھلائی واریا یہ بھلائی واریا عدکم صحیح بخاری مسلم کی حدیثہ راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور مجھا دوستو یہ سب جو ہر رات بھلائی برکت واریا حدیث میں ساگی یہ ملت بین حدیث کتابت میں حدیث جے بینی کتابن میں ملن کیوں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے آقا علیہ السلام فرما اللہ تبارک و تعالی ہر رات مجھا دوستو ہانے کو جو انہن مانن کی 15 شعبان مؤذن جی کا مانن پابندی لگا چلی نا ہتا حدیث میں تو اچھے حضرت ابو ہریرہ تو فرمایا آقا علیہ السلام فرما ہر رات مجھا دوستو شعبان مؤذن تقارات مدینہ 15 شعبان جنجلہ حضور علیہ السلام فرماتا رجب شہر اللہ شعبان شہری یعنی رجب اللہ جو مہینوں شعبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو مہینوں آگے سو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں ہر رات اللہ تبارک و تعالی رات جے 3 حصے میں رات رکھنا ایسا ہی نہ ہوگا مجھا دوستو تینوں حصوں دے اور تینوں چوتھو جگوان ایکو سپو دے سپو انہیں ٹائم تے کپڑا دانی انہیں تے باگنی انہیں تے باگنی یا تا تین جے مجھا دوستو فجر جو ٹائمی دعا کرے کہ صبح تائی گال پی تھی بنے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے ہر رات جے 3 حصے میں اللہ تبارک و تعالی اپنے شان کے مطابق دنیا کے آسمان کے تشریف رکھا ان باقا دے علاج کے آبیدائن پر مجھا دوستو سانگا بدھان والا ہی کرنا قاسر ہے ہی کرنا مجھا دوستو دوہا گال بدھی نہ تھا سگن نہیں دل والی وقت مسانی ادسی سگن کیوں سو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرما ہر رات جے 3 حصے میں اللہ تبارک و تعالی اعلان کرائیں دعا اور اعلان دیدہ حل من سائلن آہے کو مکھا سوال کرنا بارو آہے کو مکھا گھرنا بارو تو میں انہیں کے بخش کرے چھجا انہیں کے معاف کرے چھجا انہیں جو دعاوں قبول کیا سمجھا دوستو جو کو اللہ تبارک و تعالی کائنات جو خالق و مالک وہ خود فرمائے مجھا دوستو مجھے محبوب علی زبانی نہ مجھے مجھا دوستو سورج صحابہ بیان کرن مجھا دوستو اما رات جے 3 حصے میں اٹھی کرے رب کا کرو جے اللہ قبول نہ کرے تصور ہوتا مکے چھاجے جے گھوٹا فرمایا چھاجے کر جے گھوٹا فرمایا تھورن متھے تھورا
थोरन मथे थोरा मोते तन लख हजार मारू अड़ंजा थर में वारी थोरड़ी दिहा में खरेड़ा भलायु ऐं भेरा वाऊं गड़ी गड़ी दुस केतरा। सो मुझा दोस्तों जी 15 शोबान मासिक जी रात मुझा दोस्तों ये समझो अहां जे लाइ 12 महीने जी बजट पेश कई हुई थी। असांजी मर्ज़ी आहे केतिरो वठूं असां थाणो खे ऊंधो रखूं या 100 रखूं तो असांजी मर्ज़ी आहे मुझा दोस्तों। अल्लाह जी रहमत हूंदी वो असां पंहिंजी मुझा दोस्त ग़िफ़लत वारी उहा सबर उहो कंबल चादर में सुम्ही पवंदासीं मुझा दोस्त ग़िफ़लत में पिया हूंदासीं त अल्लाह जी रहमत पई वसंदी न जिनजा थांव सिधा हूंदा उन में रहमत पवंदी मुजड़ा जा हूंदा त मुझा दोस्त उहो बर्बाद हूंदा। तो मुझा दोस्त माण्हू चवंदा आहिनि साईं कहिड़ा कहिड़ा नफ़िल पढ़िया हुआ जहिड़ा त मुझा दोस्त गिफ्ट अल्लाह तबारक व तआला खां को बि हिसाब कोन्हे। हज़रत मुजद्दिद मुनव्वर फिसानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाइनि था हर इंसान जिस्म जे मथां वार हूंदा कंहिंजा थोरा कंहिंजा घणा मथे जा की पेरनि ताईं वार हुजनि अल्लाह तबारक व तआला जा हिकु हिकु वार शुक्र अदा करे त शुक्र करे नथो सघे मन अल्लाह जो एॾो रहमतूं आहिनि। सो मुंहिंजा दोस्त कहिड़ा नफ़िल पढ़िया वञनि और मुंहिंजा दोस्त हीअ बि हदीस आहे मिशकात शरीफ़ जी हदीस आई आहे मुझा दोस्त रावी मौलाए कायनात सैयदना हज़रत इमाम अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुख्तसर टाइम मुझा दोस्तों मौलाए अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाता है 15 शबान मुअज़्ज़िन की रात अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम 14 रकातून नफल इबादत अदा कयो यानी 7 नफल 14 रकात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी बस गई आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ खणी वेठा 14 मेरा अलहम शरीफ के पढ़े हूं उन्हें का बेरा 14 बेरा कुल हुवल्लाह सूरत पढ़े हूं उन्हें का बाद में 14 बेरा कुल अऊज़ु बिरब्बिल फल्क पढ़े हूं उन्हें का बाद में 14 बेरा कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़े हूं उन्हें का बाद में हिक भेरो आयतुल कुर्सी पढ़े हूं उन्हें का बाद में हिक भेरो की आयत करीमा सूरत तौबा सबूरे दी आखिरी आयत करीमा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। बड़ी बस गई त मौलाए कायनात सैयदना हज़रत इमाम अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पूछा कि या रसूल अल्लाह जी तिलावत में इन्हीं नमाज जे नफल जे बारे में मूंखे ॿुधायो मुझे सुन बाबू फरमाई अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो भी नी कंदो सुन अली ला न पर जो भी ये कंदो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जे लाइ 20 हज कबूल कियल 20 साल कबूल कियल रोज़न जो अल्लाह तबारक व तआला उनके सवाब अता मुंहिंजा दोस्त हिकिड़ी रात जागो पेके मुफ़्त जो सो मुंहिंजा दोस्त